گزر کرنا، نیکی کا حکم دینا، نحمده نصلی علی رسوله الکریم، اما بعد، خذ العفو وامر بالمعروف، درگزر کرو اور نیکی کا حکم دو، وآرد عن الجاہلین، اور جاہلوں سے نہ الجھو. فرسٹ تھنگ یہاں مینشن کی گئی ہے خذ العفو، درگزر کرنا. عف کیا ہے؟ ایسا معاف کرنا ہے مطلب اس کی کوئی نشانی بھی باقی نہیں ہے کہ اب معاف کرے بعد بار بار یاد دلا رہے ہیں، اچھا میں فرسٹ ٹائم معاف کری، سیکنڈ ٹائم معاف کری، اب میں معاف نہیں کروں گی، سو آن سو فورتھ. خذ العفو مطلب درگزر کر دو، معاف کر دو. اب اس کا نشان بھی نہیں ہے، اب اس پہ منہ پہ بھی نہیں لانا ہے ہم معاف کریں اتنا یہ وہ. وامر بالمعروف مطلب کیا ہے؟ یا امپریٹو ہے، نیکی کا حکم دو. اور پھر وآرد عن الجاہلین، اور جاہلوں سے اعراض برسو. اب یہ کیا ہے؟ جاہل کوئی بھی آپ کے ساتھ بدتمیزی کر رہے ہیں، انریزنیبل ہو رہے ہیں، بحث کر رہے ہیں، اور کوئی بھی طریقے سے آپ کو تنگ کر رہے ہیں، تو آپ ان کا کیا ہے، جاہلوں سے الجھو مت. اگر آپ ان سے کانورسیشن کریں گے، آپ کے ساتھ آپ ان کے باتوں میں الجھ جائیں گے اور آپ پھر ڈس ریسپیکٹ فل ہو جائیں گے، نہیں، ایسا نہیں ہونا. ایک قرآن پڑھنے والا، ایک جو مومن انسان ہے، ایون دو سامنے والا اگر بدتمیزی بھی کر رہا تو وہ آرد عن الجاہلین، تو اعراض برتنا اور انجان ہو جانا اور جاہلوں کے منہ کو نہیں لگنا ہے. تو کوشش کرنا چاہیے، جہالت کے پردے جبھی دور ہوتے جب انسان کے اندر نالج آتی. جب انسان کے اندر نالج آ جائیں گی، جہالت چلے جائیں گی آٹومیٹیکلی. جزاک اللہ خیرن کسی.